تین چیزیں ضمنی ہیں اور یہ ضمنی چیزیں ایکسکلوسیو اللہ کے لیے, خالص اللہ کے, یہ رسول کے لیے نہیں. نمبر ایک, تعظیم کے کچھ مظاہر ہیں, سجدہ کرنا, قنوت, تعظیماً کسی کے سامنے کھڑے ہونا, ہاتھ باندھ کر, کندھے جھکا کر, یہ قنوت کہلاتا ہے. کھڑے ہونا تعظیماً, جھکنا تعظیماً, جس میں رکوع بھی ہے سجدہ بھی ہے, مطلقاً حرام کسی کے لیے نہیں, یہ صرف اللہ کی. یہ مینیفیسٹیشنز ہیں اس کی, عبادت کا مظہر ہے. فَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ, اللہ کے سامنے کھڑے رہا کرو, سجدہ کرو, یہ اللہ کے سوا کسی کے.